اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين "ولقد علمتم الذين اعتدوا ولقد علمتم الذين منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين" وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ قَالُوا ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّنْ لَنَا مَا هِيَ قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاكع فاكع لأون هذا سر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمت اللہ شیت ففیح الان النجی بالحق فذبحوها وما بخو کا صدق صدا العظیم حق تو یہ ہے کہ جو لوگ بھی خواہ و مسلمان ہوں یا یہودی یا نصرانی یا صابی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لے آئیں گے اور نیک عمل کریں گے وہ اپنے پروردگار کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہوں گے اور ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے اس آیت کی تشریح یہ لازمی ہے کیونکہ تشریح کے بغیر اس کا غلط مطلب بڑی آسانی سے نکالا جا سکتا ہے بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے انعامات اور ان کی نافرمانیوں کے تذکرے کے بیچ میں یہ آیت کریمہ بنی اسرائیل کے ایک باطل گھمنڈ کی تردید کے لیے آئی ہے ان کا عقیدہ یہ تھا کہ صرف انہی کی نسل اللہ کے منتخب اور لاڈلے بندوں پر مشتمل ہے ان کے خاندان سے باہر کا کوئی آدمی اللہ کے انعامات کا مستحق نہیں ہے آج بھی یہودیوں کا یہی عقیدہ ہے اسی لیے یہودی مذہب ایک نسل پرست مذہب ہے اور اس نسل کے باہر کا کوئی شخص یہودی مذہب اختیار کرنا بھی چاہے تو یا اختیار کر ہی نہیں سکتا یا ان حقوق کا مستحق نہیں ہو سکتا جو ایک نسلی یہودی کو حاصل ہیں اس آیت نے واضح فرمایا کہ حق کسی ایک نسل میں محدود نہیں ہے اصل اہمیت ایمان اور نیک عمل کو حاصل ہے جو شخص بھی اللہ اور آخرت پر ایمان لانے اور عمل صالح کی بنیادی شرطیں پوری کر دے گا خواہ وہ پہلے کسی بھی مذہب یا نسل سے تعلق رکھتا ہو اللہ کے نزدیک اجر کا مستحق ہوگا یہودیوں اور نصرانیوں کے علاوہ عرب میں بھی کچھ ستارہ پرست لوگ رہتے تھے جنہیں صابی کہا جاتا تھا اس لیے ان کا بھی ذکر کیا گیا ہے یہاں یہ بھی واضح رہے کہ اللہ پر ایمان لانے میں اس کے تمام رسولوں پر ایمان لانا بھی داخل ہے لہذا نجات پانے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا بھی ضروری ہے چنانچہ پیچھے آیت اکتالیس چالیس اور اکتالیس میں اسی لیے تمام بنی اسرائیل کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا حکم دیا گیا ہے یہ تشریح پڑھنے کے بعد ایک دفعہ ہم اور ترجمے سے گوترو ہوتے ہیں حق تو یہ ہے کہ جو لوگ بھی خواب و مسلمان ہوں یا یہودی یا نصرانی یا صابی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لے آئیں گے اور نیک عمل کریں گے وہ اپنے پروردگار کے پاس اپنے اجر کے مستحق ہوں گے اور ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لانا پہلی چیز ایسے ایمان لانا جیسے اسلام نے حکم دیا ہے دوسری چیز نیک عمل کریں گے مسلمان ہونے کے بغیر انسان کا کوئی بھی نیک عمل قبول نہیں ہوتا دنیا ہی کے اندر جو کافر نیکی کا کام کرتے ہیں ان کا انعام دنیا ہی میں دے دیا جاتا ہے آخرت میں اس کا کوئی اجر نہیں ملے گا کیونکہ آخرت میں اعمال کا انعام ملنے کی جو شرط ہے وہ ایمان ہے اور ایمان کے اندر اللہ پہ بھی ایمان ہے آخری نبی پہ بھی ایمان ہے جب آخری نبی پہ ایمان ہے تو پھر قرآن پہ ایمان آٹومیٹک وہ بنتا ہے جب قرآن پہ اور سنت پہ ایمان بنتا ہے تو پھر اس کے احکامات پہ اوپر بھی ایمان بنتا ہے لہٰذا آیت کی تشریح جب ہم پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ کہ بنی اسرائیل کا جو خیال تھا کہ جی صرف وہی وہ اللہ کے چہیتے ہیں اپنی نسل کی بنیاد پہ اور ان کے علاوہ کوئی نہیں ہے تو یہ بات غلط ہے ٹھیک ہے پہلے جس مرضی مذہب کا انسان ہو جس مرضی کا ہو جب وہ مسلمان ہوگا مسلمانوں والے کام کرے گا تو وہ اللہ کا پسندیدہ ہو جائے گا یہ مطلب تھا آیت کا اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے تورات پر عمل کرنے کا عہد لیا تھا اور کوہ تور کو تمہارے اوپر اٹھا کھڑا کیا تھا کہ جو کتاب ہم نے تمہیں دی ہے اس کو مضبوطی سے تھامو اور اس میں جو کچھ لکھا ہے اس کو یاد رکھو تاکہ تمہیں تقوی حاصل ہو اس با اس سب کے باوجود تم دوبارہ راہ راست سے پھر گئے چنانچہ اگر اللہ کا فضل اور رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم ضرور سخت نقصان اٹھانے والوں میں شامل ہو جاتے اور تم اپنے ان لوگوں کو اچھی طرح جانتے ہو جو سنیچر یعنی سبت کے معاملے میں حد سے گزر گئے تھے چنانچہ ہم نے ان سے کہا تھا کہ تم دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ پھر ہم نے اس واقعے کو اس زمانے کے اور اس کے بعد کے لوگوں کے لیے عبرت اور ڈرنے والوں کے لیے نصیحت کا سامان بنا دیا سنیچر کو عربی اور عبرانی زبان میں سبت کہتے ہیں یہودیوں کے لیے اسے ایک مقدس دن قرار دیا گیا تھا جس میں ان کے لیے معاشی سرگرمیاں ممنوع تھیں یعنی ہفتے کا دن جن یہودیوں کا یہاں ذکر ہے وہ غالباً حضرت دعود علیہ السلام کے زمانے میں کسی سمندر کے کنارے رہتے تھے اور مچھلیاں پکڑا کرتے تھے سنیچر کے دن مچھلیاں پکڑنا ان کے لیے ناجائز تھا مگر شروع میں انہوں نے کچھ ہیلے کر کے اس حکم کی خلاف ورزی کرنی چاہی اور پھر کھلا کھلا مچھلیاں پکڑنی شروع کر دی کچھ نیک لوگوں نے انہیں سمجھایا مگر وہ باز نہ آئے بالآخر ان پر عذاب آیا اور ان کی صورتیں مسخ کر کے انہیں بندر بنا دیا گیا اس واقعے کی تفصیل سورہ عراف <تصفح> میں آنے, آنے والی, والی ہے اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ایک گائے ذبح کرو وہ کہنے لگے کہ کیا آپ ہمارا مذاق بناتے ہیں موسیٰ نے کہا میں اس بات سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں ایسے نادانوں میں شامل ہوں جو مذاق میں جھوٹ بولیں <تصحیق> انہوں نے کہا کہ آپ ہماری خاطر اپنے رب سے درخواست کیجئے کہ ہمیں صاف صاف بتائے کہ وہ گائے کیسی ہو اس نے کہا اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو کہ نہ بہت بوڑھی ہو نہ بالکل بچی بلکہ ان دونوں کے بیچ بیچ میں ہو بس اب جو حکم تمہیں دیا گیا ہے اس پر عمل کر لو کہنے لگے آپ ہماری خاطر اپنے رب سے درخواست کیجئے کہ ہمیں صاف صاف بتائے کہ اس کا رنگ کیسا ہو موسیٰ نے کہا اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایسے تیز زرد رنگ کی گائے ہو جو دیکھنے والوں کا دل خوش کر دے انہوں نے پھر کہا کہ آپ ہماری خاطر اپنے رب سے درخواست کیجئے کہ ہمیں صاف صاف بتائے کہ وہ گائے کیسی ہو اس گائے نے تو ہمیں شبے میں ڈال دیا ہے اور اللہ نے چاہا تو ہم ضرور اس کا پتہ لگا لیں گے موسا نے کہا اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایسی گائے ہو جو کام میں جت کر زمین نہ گہتی ہو اور نہ کھیتی کو پانی دیتی ہو پوری طرح صحیح سالم ہو جس میں کوئی داغ نہ ہو انہوں نے کہا ہاں اب آپ ٹھیک ٹھیک پتہ لے کر آئے اس کے بعد انہوں نے اسے ذبح کیا جبکہ لگتا نہیں تھا کہ وہ کر پائیں گے جیسا کہ نیچے آیت نمبر بہتر میں آ رہا ہے یہ حکم ایک مقتول کا قاتل دریافت کرنے کے لیے دیا گیا تھا اس لیے بنی اسرائیل نے اس کو مذاق سمجھا کہ گائے ذبح کرنے سے قاتل کیسے معلوم ہوگا مطلب یہ ہے کہ شروع میں جب انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم ہوا تھا تو کسی خاص قسم کی گائے نہیں بتائی گئی تھی چنانچہ وہ کوئی بھی گائے ذبح کر دیتے تو حکم پورا ہو جاتا لیکن انہوں نے خواہ مخواہ کھود کرید شروع کر دی جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بھی نت نئی شرطیں عائد کر فرمائیں اور ایسی گائے تلاش کرنا مشکل ہو گیا جو ان شرطوں کو پورا کرتی ہو یہاں تک کہ ایک مرحلے پر ایسا محسوس ہونے لگا کہ شاید وہ ایسی گائے تلاش کر کے ذبح کرنے کے قابل نہ ہوں اس واقعے میں سبق یہ دیا گیا کہ بلا وجہ غیر ضروری کھوج میں پڑھنا ٹھیک نہیں جو بات جتنی سادہ ہو اس پر اتنی ہی سادگی سے عمل کر لینا چاہیے